اس انٹرویو کے ساتھ جڑا آج کا ایشو تھا، اس میں سب سے اہم چیز یہ تھی کہ کوئی بھی شخص جو نیب کے پاس زیر حراست ہوتا ہے وہ ریمانڈ پہ ہوتا ہے، اور ریمانڈ پہ ہونے والا کوئی بھی شخص جو ہے وہ انڈر انویسٹیگیشن ہوتا ہے، اور جب کوئی انڈر انویسٹیگیشن ہوتا ہے تو میڈیا ایکسیس اس کو دستیاب نہیں ہوتی۔ ایک آپ کا نیب کا لا ہے جس کو بریچ ہوا، اور نیب کا ملزم کوئی بھی میڈیا کے ساتھ اس طرح انٹرویو نہیں کرتا، کوئی بھی اگر وہ انڈر انویسٹیگیشن اور انٹروگیشن ہے۔ دوسرا لا جو ہے، جو ہی وہ نیب کی کسٹڈی سے اس پارلیمنٹ ہاؤس کے سیکیورٹی کو ہینڈ اوور ہو جاتا ہے تو پارلیمنٹ کے اپنے لاز اس کے اوپر لاگو ہو جاتے ہیں۔ پارلیمنٹ کا کسٹوڈین سپیکر آف دی نیشنل اسمبلی ہے، تو سپیکر آف دی نیشنل اسمبلی کی اجازت کے بغیر آپ میں سے کوئی بھی تین کیمروں کے ساتھ بیٹھ کے یا میرا بھی چاہیں تو انٹرویو نہیں کر سکتے، اس کے لیے سپیکر کی اجازت لینی پڑتی ہے۔ اور ہم میں سے کوئی بھی معزز رکن جو یہاں سے وہ میڈیا سے بات کرنا چاہتا ہے تو پارلیمنٹ کے باہر میڈیا کے لیے ایک ڈیزیگنیٹڈ ایریا بنایا گیا ہے جہاں بیٹھ کے وہ بات کرتے ہیں، کھڑے ہو کے بات کرتے ہیں اور اپنا پوائنٹ آف ویو ایکسپلین کرتے ہیں۔ پارلیمنٹ کی اپنی سینٹیٹی اور سیکیورٹی بریچ ہوئی، اور پارلیمنٹ کا جو کسٹوڈین ہے اس کو بائی پاس کر کے وہ انٹرویو یہاں کیا گیا۔ تیسرا رول آ جاتا ہے پھر پیمرا کا، تیسرا قانون پیمرا کا ہے جو ایک ریگولیٹر ہے، وہ دیکھتا ہے کہ کوئی ایسا شخص جس کا انٹرویو ہو رہا ہے وہ پیمرا کے کوڈ آف کنڈکٹ کے ان پیرامیٹرز میں فال کرتا ہے۔ ایک نیب کا اگر کوئی ملزم ہو، ریمانڈ پہ ہو اور انڈر انٹروگیشن اور انویسٹیگیشن ہو، تو پیمرا لا کے مطابق اس کا انٹرویو اس انداز سے چلایا نہیں جا سکتا۔ تو یہ تینوں لاز جب اس پہ آتے ہیں تو پیمرا کو اپنے کوڈ آف کنڈکٹ پہ عمل کرنا ہے، جس کا حکومت کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں ہے، ایک انڈیپینڈنٹ ریگولیٹر ہے، اس کا کام ہی مانیٹرنگ ہے۔ تو اس لیے یہ تینوں لاز آپ کے سرے عام بریچ ہوئے، ان کا مذاق اڑایا گیا، اور تین قوانین کے منہ پہ تماچے مارے گئے، ان لوگوں نے مارے جو خود قانون بنانے والے ہیں، جو لا میکر ہیں۔ تو اگر لا میکر ہی قانون کا احترام نہیں کرے گا تو وہ قانون جو ہے پھر اس انداز سے مضبوط نہیں ہوگا، وہ لولا لنگڑا ہی رہے گا، اب وہ بیساکھیوں پہ کھڑا رہے گا، اس کو اپنی ٹانگوں پہ کھڑا ہونے کے لیے اس پہ عمل درآمد۔ غلط مرزا کا اور احسان اللہ احسان صاحب کا بھی اسی طرح انٹرویو چلتے رہے، یہ ان کا موقف بھی رہا ہے۔ دیکھیے دیکھیے بات یہ ہے کہ آپ نے اگر کوئی کسی کو، وہ نیب کی زیر حراست لوگ تھے، نیب کے ریمانڈ پہ تھے، نیب کے ساتھ انویسٹیگیشن اور انٹروگیشن میں تھے، تو پھر آپ بتا دیں کہ ان کو ان کے ساتھ آپ کس طرح کمپیئر کریں گے؟ کیا وہ انٹرویو پارلیمنٹ کی اس کمروں کے اندر تین تین کیمروں کے ساتھ ریکارڈ ہوئے؟ اگر ایسا ہے تو تب بتا دیں۔ اگر آپ یہ موبائل فون سے میرا انٹرویو لے کے کھڑے ریکارڈ کر رہے ہیں تو کہیں بھی خفیہ جگہ پہ بیٹھ کے کوئی شخص اپنا پوائنٹ آف ویو ریکارڈ کر کے سوشل میڈیا کے ذریعے وہ کسی جگہ اپلوڈ کر دیتا ہے تو یہ کوئی غلط ہوا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ غلط ہونے دیا جائے، غلط کو نہ روکا جائے، اور غلط کو وہ اگر آپ کہتے ہیں یہ روایت ہے ہوتا رہے تو غلط روایتوں کو توڑنے ہی پیپلز پارٹی۔ اس کا مطلب ہے کہ جتنی جماعتیں تھیں، اس کا مطلب ہے میڈم جی کہ ابھی اس پہ پابندی لگا دی جائے گی؟ میڈم یہ بتاتے ہیں، دیکھیں میڈیا کی اگر یہ پابندی لگی ہوتی تو آپ اس طرح میں مجھے گھیر کے کھڑے ہوتے، یہ آپ کی آزادی کا ثبوت ہے۔ میڈم بنیادی سوال یہ بتاتے کہ نیب کی عدالت کے بعد نیب کے ملزم کی پریس کانفرنس، سوالات، انٹرویوز ہو سکتے ہیں، پارلیمنٹ میں کیوں نہیں ہو سکتے؟ میں نے آپ کو وجہ بتا دی، پارلیمنٹ کی اپنی ایک سینٹی ہے۔ اگر سپیکر نے ان کو اجازت دی ہے، آپ ان کا چیک کر لیں، سپیکر کا کوئی اجازت نامہ ہے کہ یہ کیمرے اندر آئیں، یہ ریکارڈنگ ہو، تو پھر تو وہ سپیکر کا استحقاق ہے، سپیکر سے پوچھے، اور اگر اس کی وائلیشن ہوئی ہے تو پھر اس ہاؤس کا تقدس پامال ہوا ہے۔ شکریہ۔